تو چلتا پھرتا نظر آتا تو مکہ شہر کی قسمیں بھی میں بیان کرتا ہوں. سبحان اللہ. اتنا عظیم آقا, اتنا عظیم, لیکن کبھی غرور و تکبر نہیں میرے آقا نے نہیں فرمایا میں آدم اور اس کی اولاد کا سردار ہوں پر لا فخری, اس پر فخر نہیں, بولیے نہیں کرتا. سبحان اللہ. کس لیے کہا؟ ہمارے لیے. سبحان اللہ. کس لیے؟ ہمارے لیے. کیا امتیو تم بھی فخر و غرور نہیں کرو. رب کائنات نے جوانی کے عالم ہے 50 سال آپ کی عمر ہے, مکہ والوں نے جب تنگ کیا رب کائنات نے اپنی بارگاہ میں بلا لیا, وہاں بلایا فرمایا سمتنا مدد اللہ بکانا کا بکاؤ سیدی اوتنا فاؤخا الى عبدہما اوخا. سبحان اللہ. دبا سے کیا دے. سبحان اللہ. ٹائم ختم ہو گیا ہے, کبھی یہ ٹھیک نہیں تھی, میں نے کہا پتہ نہیں اگلے سال تک زندہ رہوں گا کہ نہیں, اس لیے مصطفیٰ کا ذکر کر کے. سبحان اللہ. بس سرکار کی نگاہ کرم ہوئی ہے, آپ سے اس کی دعائیں اور محبت ہے. سبحان اللہ. کہ سرکار خود ہی اپنا ذکر کرا لیتے ہیں. سبحان اللہ. ہماری زبانیں اس طرح نہیں ہیں اللہ, ہم جس زبان سے جھوٹ بولتے ہیں, غیبت کرتے ہیں, طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں, کیا ہماری زبانیں اس قابل ہیں کہ سرکار کا ذکر کریں؟ نہیں. لیکن یہ سرکار کی نگاہ کرم ہے کہ گنہگار ہیں, بدکار ہیں, سیاکار ہیں, پھر بھی اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. یہ لکھواری تیری غلاموں, صاحب نے نچوڑ نکال دیا. یہ لکھواری تیری غلاموں دو یہ نتے زبان نام یوں نہ دے لائق نائی کی اللہ. یہ ان کی نگاہ کرم ہے, اور جس نبی کا ہم میلاد کرتے ہیں وہ نبی ایک عظیم سسٹم لے کر آیا ہے, ایک عظیم نظام لے کر آیا ہے, جس نظام کے اندر سچائی ہے, صداقت ہے, محبت ہے, پیار ہے, الفت ہے. مکہ کی حسین وادی کے اندر 53 سال کے عرصہ گزارنے کے بعد جب میرا آقا ان سے پوچھتا ہے او مکہ والو, یہاں سٹیٹ چیف آف دی سٹیٹ کھڑا ہے, سارے لوگ مکہ والے کھڑے ہیں, بت پرست کھڑے ہیں, مشرک کھڑے ہیں, جانی دشمن کھڑے ہیں, میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں او مکہ والو میرے کریکٹر کے بارے میں, میرے اخلاق کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ جانی دشمن سامنے کھڑا ہو تعریف نہیں کرتا, لیکن بھائی یک زبان یہ کہنے پر مجبور ہے اے محمد عربی سن جیسا صادق اور امین نہ کسی بار نے چلا ہے نہ ہماری آنکھ نے دیکھا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بن ثابت نے کہا تھا واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. سبحان اللہ. دعا سے کہہ دے سبحان اللہ. سبحان اللہ. مصطفی.